إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم قال تعالى في موضع آخر وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون محترم بزرگان دین نوجوانان اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر طرح کی حمد و ثنا بزرگی بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری ہی مخلوقات کی ہر چھوٹی بڑی عبادتوں کا اکیلا مستحق ذات ہے اللہ کی ذات ہے اس کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام ہو بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی پر صلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین حاضرین جمعہ ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی سورۃ المؤمنون کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اسی آیت کو موضوع بنا کر میں آپ حضرات کے سامنے گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا موضوع یہ ہے کہ پانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اور اس پانی کے تعلق سے شریعت نے ہم کو کیا تعلیمات دیے ہیں
और इस पानी को अल्लाह ने किस किस नाहिये से नेमत के तौर पर तज़किरा और इसका ज़िक्र किया है, और इस मामले में हम कहाँ तक कोताही करते हैं, और अल्लाह तबारक व ताला ने जो तालीमात दिए हैं उन तालीमात को हमको आपको समझने की ज़रूरत है, बिलखुसूस ख़ास करके मौसम गर्मा से जो हम और आप गुज़र रहे हैं, ये मौसम जिस मौसम से गुज़र रहे हैं जहाँ पर हर इंसान परेशान है, गर्मी की शिद्दत, पानी की ज़रूरत, इन तमाम हालात में शरी तालीमात को जानना हमारे लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लिहाजा सूरतुल मोमिनून की ये आयत नंबर 18 मैंने आपके सामने तिलावत की है, और आयत से आप तर्जमे से आप अंदाज़ा करेंगे कि अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी बात कही इस आयत के अंदर। अल्लाह तबारक व ताला ने कहा وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً हमने आसमान से पानी नाजिल किए, हमने आसमान से बारिश बरसाए, فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ और हमने उसे ज़मीन में स्टोर कर दिया, हमने उसे ज़मीन में रुकाया, ठहराया, وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ और हम उस पानी को ले जाने पर भी कादिर हैं, उस पानी को ले जाने की भी हम कुदरत रखते हैं। मेरे भाइयों, बुनियादी तौर पर अल्लाह तबारक व ताला ने इस आयत में पानी के तीन चीज़ों का तज़किरा किया। पानी से मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि पानी कहाँ से आता है, अल्लाह ने कहा कि आसमान से पानी बरसते हैं, आसमान से पानी का नुज़ूल होता है। दूसरी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में कहा कि पानी जब ज़मीन पर गिरते हैं तो ये पानी आखिर कहाँ जाता है, किस जगह पर जाता है, तो अल्लाह ने कहा कि इस पानी को हम ज़मीन में स्टोर करते हैं। कैसे स्टोर करते हैं, आप दुनिया के अंदर मुख्तलिफ शक्लों में आप देख रहे हैं, समंदरों की शक्ल में, कुओं की शक्ल में, नदियों की शक्ल में, नालों की शक्ल में, नहरों की शक्ल में, और ज़मीन की तह में जो पानी की बड़े बड़े नहरें हैं और पानी की बड़ी बड़ी जो कुव्वत अल्लाह तबारक व ताला ने स्टोर की जो सलाहियत रखी है, वहाँ पर पानी अल्लाह ताला स्टोर करता है। और अल्लाह तबारक व ताला ने तीसरी बात इस आयत में कही कि देखो खबरदार, अगर तुमने नाफरमानी की, अल्लाह तबारक व ताला के साथ तुमने सरकशी की, तो याद रखो ये पानी अल्लाह लेकर चले जाएगा, ज़मीन की उस सतह में लेकर चला जाएगा, इतनी तह में अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पानी को पहुंचा देगा जहां तक तुम्हारी कुदरत नहीं होगी कि तुम वहां से पानी लेकर आ जाओ, तुम वापस वहां से पानी ला लो, ये तुम्हारे पास सलाहियत नहीं होगी, अल्लाह तुमसे पानी की इस नेमत को छीन लेगा, तुम पानी के बगैर जिंदगी नहीं गुजार सकते। ये बात अंदाजा कीजिए, इस तरह की आयतें और इस तरह की बातें कुरान मजीद की मुख्तलिफ आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया है, मुख्तलिफ सूरतों में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी को नेमत के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया। मेरे भाइयों, ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह के कलाम को अगर पढ़ेंगे और समझेंगे और सुनेंगे तो ये सारी बातें हमको समझ में आती हैं। लिहाजा पानी क्या है, जिंदगी है, पानी जिंदगी है, इंसान की जिंदगी का सारा इन्हिसार पानी पर है, और इस बात की अहमियत के लिए ये बात काफ़ी होगी पानी की अहमियत के लिए कहना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सही हदीस के अंदर बयान फरमाया कि इस कायनात की सबसे पहली मखलूक अगर कोई है तो वो पानी है, इस कायनात की सबसे पहली मखलूक पानी है। दलील हदीस से मैं आपको देता हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जब आसमान नहीं था, जब ज़मीन नहीं था, आसमान और ज़मीन की तख्लीक से पहले 50,000 साल पहले अल्लाह ने इस कायनात की जब तकदीर लिखी उस वक्त पानी मौजूद था और उस पानी पे अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श था। अल्लाहु अकबर, यानी जब इस कायनात में आसमान नहीं थे, जब इस कायनात में ज़मीन नहीं थे, जब इस कायनात में इंसान न थे, यानी अल्लाह की और दूसरी मखलूक न थी, उस वक्त से ये पानी मौजूद है इस कायनात के अंदर। मेरे भाइयों, पानी से इंसान का वजूद है। आप देखते हैं कि दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने जो इंसानों की वजूद का जो सिलसिला रखा है वो क्या है, पानी के कतरे हैं, उसी पानी के जरिए से अल्लाह तबारक व ताला इंसानी नस्ल की हिफाजत का अल्लाह ने जरिया बनाया है। लिहाजा आप पानी की ज़रूरत आप देखेंगे,
हर मखलूक जो भी अपने अंदर जान रखता है, जिसके अंदर भी जिंदगी है, चाहे इंसान हो, चरिंद हो, परिंद हो, कीड़े मकोड़े हो, कायनात की जितनी भी चीजें हैं, हर चीज को पानी की जरूरत है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने हर चीज को पानी से बनाया, हर चीज को हमने पानी से बनाया। लिहाजा पानी इंसान की जिंदगी जिस पर उसका इन्हिसार है, और पानी के ताल्लुक से कुरान मजीद को अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम होगा कि ये पानी का ताल्लुक वहां की जिंदगी, जो जिंदगी हमेशा की जिंदगी है, अबदी जिंदगी है, जो जिंदगी कभी खत्म नहीं होने वाली है, यानी जन्नत की जिंदगी, वहां पर भी इंसान को पानी मयसर होगा, वहां पर भी इंसान को पानी मिलेगा। दलील कुरान मजीद सूरह मोहम्मद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 13 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, मसलुल जन्नति अल्लती वईदल मुत्तकून फीहा अनहारुम मिन माइन गैर आसिन व अनहारुम मिन लबनिन लतगैर ताअमुह। कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुत्तकियों के लिए जन्नत के अंदर पानी की नहरें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बना रखी हैं, दूध की नहरें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बना रखी हैं, शहद जिसे हनी कहते हैं, शहद की नहरें अल्लाह ने जारी कर रखी है, शराब की नहरें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जारी कर रखी है। ये सारी नेमतें दुनिया के अंदर ही नहीं बल्कि आखिरत में, जो आखिरत की जिंदगी खत्म होने वाली नहीं है, वहां पर भी ये नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों को अता करेगा। मेरे भाइयों, कुरान को अगर पढ़ेंगे तो कई एक पैगंबरों का अल्लाह ने तज़किरा किया है जिनकी जिंदगियों में पानी का बड़ा गहरा ताल्लुक है, बड़ा गहरा ताल्लुक है। चलिए हम हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी से शुरुआत करते हैं। आप देखिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को जो तबाह किया, बर्बाद किया, अजाब उनके ऊपर नाजिल किया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की थी, फदअ रब्बहु अन्नी मग़लूबुन फंतसिर, तो उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी सरकशी के सबब, उनकी शिर्क की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने इसी पानी में अल्लाह ने उन्हें डुबोया था। पानी को अल्लाह ने तूफान बना दिया था, आसमान से, जमीन से, हर तरफ से अल्लाह तबारक व ताला ने पानी उसके ऊपर तोड़ दिए, और पानी की एक एक मौजें पहाड़ों की मौजों के बराबर थी, कुरान मजीद बयान करता है। तो देखिए, पानी जिसको अल्लाह तबारक व ताला एक मिकदार में इंसान के लिए नाजिल करता है, एक मखसूस अंदाज में अगर नाजिल करता है तो ये इंसान के लिए रहमत है, और अगर उससे बढ़ जाए तो ये इंसान के लिए जहमत है, और अगर उससे कम हो जाए तो ये इंसान कहत साली, जिसको कहा जाता है, कहत में इंसान मुब्तला हो जाता है। तो बढ़ना भी मुसीबत, कम होना भी मुसीबत, एक मुस्लिम मुनासिब मकदार में इंसानों के दरमियान इस पानी का रहना, यही रहमत है। और अल्लाह तबारक व ताला ने इसी के अंदर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का भी तज़किरा किया कुरान के अंदर। आप देखिए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कहाँ पे डाला था, कुएं में डाला था, और उसी कुएं से निकल कर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में बेचा गया था। इसी तरह से आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखिए, जब फिरौन बनु इसराइल के ऊपर जुल्म कर रहा था और उनके बच्चों को उनके नजरों के सामने कत्ल कर रहा था, ऐसे हालात में जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत होती है, पैदाइश होती है, तो अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत मूसा की माँ की तरफ इल्हाम किया इस बात की कि अगर तुम्हें डर हो, खौफ हो फिरौन और उसकी लश्कर से, तो तुम क्या करो, फिर कहा कि फल तकी फिल यम्मी, तो उन्हें यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को संदूक में डालकर पानी में बहा देना, हम उसकी हिफाजत करेंगे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में भी इसका ताल्लुक मिलता है। इसी तरह से हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, अल्लाह अकबर, जब अल्लाह के हुक्म का इंतजार किए बगैर अपने कौम से निकल गए, और निकलने के बाद जब कश्ती में सवार हुए, कश्ती उलट पलट करने लगी, तो उसको जब कुरानदाजी किया गया तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को डाला गया पानी के अंदर। ये अलग बात है कि अल्लाह ने उनकी हिफाजत की, मछली के पेट में गए और जाते हुए ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन का वर्द करते रहे, अल्लाह ने हिफाजत की। आप देखिए हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को, हजरत मरियम जब एक मोजिजाना तौर पर, एक अनोखे तौर पर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से एक मोजिजा, एक करिश्मा जो बगैर बाप के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को हजरत मरियम ने जन्म दिया, जिस वक्त उन्हें बहुत टेंशन था, फिक्र था कि कौम के लोग क्या कहेंगे, और दर्द
زی تھا جس وقت تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنم دے رہی تھی، ان کی ولادت کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا، اور بھیج کر کے کس بات کی تعلق سے حضرت جبریل نے کہا؟ حضرت جبریل نے حضرت مریم علیہ السلام سے کہا، قد جعل ربک تحتک سریا، کہ مریم اللہ نے تیرے قدموں کے نیچے پانی کا چشمہ جاری کر دیا ہے، لہذا یہ پانی پیتے رہو، فکلی وشربی وقری عینا، اور یہ کھجور جو ہے یہ کھاتے رہو اور اپنے آپ کو اطمینان رکھو، بالکل مطمئن رہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے۔ تو دیکھیے زندگی کے اندر قرآن مجید کو اگر پڑھیں گے تو اتنے سارے انبیاء اور پیغمبروں کا اللہ نے ذکر کیا جن کی زندگیوں میں پانی کے یہ تعلق رہے اور اس طرح سے یہ باتیں رہی ہیں۔ میرے بھائیو، ہم اور آپ قرآن مجید کو جب پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا بجا پانی کو نعمت کے طور پر، اور پانی ہی زندگی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے۔ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی مخلوقات بنائی ہے، ہر مخلوق کی ضرورت کو اللہ نے اس کے حساب سے اللہ نے پورا کیا ہے۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اونٹ کا تذکرہ کیا ہے، سورۃ الغاشیہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا، افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا تم اونٹ کی طرف دیکھتے نہیں؟ یہ اونٹ جو ڈیزرٹ میں رہنے والا جانور ہے، صحرا میں رہنے والا جانور ہے، جہاں دور دور تک انسان کو پانی نظر نہیں آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے جسم میں، اس کے پیٹ میں اللہ نے واٹر ٹینک بنا رکھا ہے۔ ذرا غور کرو، ذرا نصیحت حاصل کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے اس کے پیٹ میں ایک واٹر ٹینک رکھا ہے کہ اس صحرا میں وہ اپنی پیاس کو کیسے بجھا سکے۔ لہذا اونٹ جب پانی پیتا ہے تو پانی پینے کے ساتھ ساتھ وہ ایکسٹرا پانی اپنے ٹینک میں سٹور کر لیتا ہے، اور اگر اس کو ہفتوں ہفتوں پانی نہ ملے تو وہ پانی اس کے پیٹ میں خود بخود ضرورت کے تحت اس ٹینک سے نکلتے رہتا ہے۔ سبحان اللہ، دیکھو اللہ کا نظام دیکھو کہ جہاں پانی موجود نہیں ہے وہاں اللہ نے پانی کی کیا شکل اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے۔ اللہ رب العالمین کا کرشمہ دیکھو، سبحان اللہ، اس کی وحدانیت کا اقرار کرو، اس کی ربوبیت کا اقرار کرو۔ ان باتوں پہ بھی اگر تمہیں سمجھ میں نہ آئے تو توحید اور ربوبیت کو سمجھانے کے لیے اور کیا بات چاہیے، اور کیا مثال چاہیے تمہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان باتوں کا تذکرہ کیا، اور ابھی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اس آیت میں آپ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات کہی، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، ایک مخصوص مقدار میں اللہ رب العالمین آسمان سے بارش نازل کرتا ہے۔ اگر یہی چیز بڑھ جائے تو مصیبت، کم ہو جائے تو قحط سالی کی شکل۔ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قوموں کے اوپر اسی پانی کو عذاب کا شکل بنا دیا۔ ابھی آپ دیکھیے، ابھی کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا کہ دبئی کے اندر، اللہ اکبر، یہ پانی کیسی تباہی مچائی، یہ پانی، اللہ اکبر، کس طرح کی تباہیاں وہاں پر ہوئی ہیں۔ چند دن کی بارش نے وہاں کی زندگی کو پوری طرح سے ختم کر دیا، وہاں کی زندگیوں کو کس طرح سے پریشانی کے اندر ڈال دیا۔ آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ رپورٹ کے مطابق تقریباً 176 یعنی 170/600 کروڑ کا وہاں پہ نقصان ہوا، اور وہاں کی تمام حالات زندگی کو معمول پر لانے کے لیے، تمام چیزوں کے مینٹیننس کرنے کے لیے کم سے کم ایک سال کی مدت چاہیے۔ اللہ، صرف چند دن کی بارش نے وہاں پہ ایسی تباہی مچائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ قدرت کاملہ ہے اللہ رب العالمین کی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے، آپ کے لیے جو پانی کا نظام بنایا ہے، یہ پانی آنے والے وقت میں دنیا کے سامنے سب سے بڑا چیلنج بننے والا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پانی ہے تو آبادی ہے، پانی ہے تو انسان وہاں موجود رہتا ہے، پانی اگر نہ ہو تو انسان کی آبادی وہاں سے ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے پہلے کی تاریخ اگر آپ پڑھیں گے تو چاہے صحابہ کی زندگی ہو یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یا عام لوگوں کی، جب وہ لوگ سفر کرتے تھے تو سفر کرتے ہوئے راستوں میں جہاں پڑاؤ ڈالنا ہوتا تھا، جہاں رکنا ہوتا تھا، تو سب سے پہلے وہ یہ جائزہ لیتے تھے کہ بھائی قریب میں کہیں پہ پانی کا انتظام ہے یا نہیں، پانی کا انتظام ہے یا نہیں۔ اگر پانی کا انتظام نہیں ہوتا تو وہاں پہ نہیں رکتے، اور پانی کا انتظامات ہوتا تو وہاں پہ رکا کرتے تھے، اور پانی نہ ہوتی تو وہاں سے نکل جاتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو چیلنج کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ اللہ ہی کی طاقت، اللہ ہی کی قدرت ہے جو وہ پانی کو اسٹور کر کے تم تک پہنچا رہا ہے، ورنہ تمہارے اندر اتنی طاقت کہاں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الحجر کی آیت میں، آیت نمبر 22 کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ بات کہی، وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ
فانزلنا من السماء ماء فاسقيناكموه وما انتم له بخازنين وما انتم له بخازنين کہ وہی رب ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے اور ہوائیں بادلوں کو ہانک کر کے لے جاتی ہیں. یہ جو ہوا چلتی ہے یہ ہوا اللہ کے حکم سے بادلوں کو جس علاقے میں برسنا ہے جس جگہ پر برسنا ہے اللہ تبارک و تعالی وہاں تک بادلوں کو پہنچاتا ہے اور اللہ کے حکم سے ان بادلوں سے بارشیں نکلتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں وما انتم له بخازنین تم ہرگز ہرگز ان پانی کو اسٹور نہیں کر سکتے ان پانیوں کو تم جمع نہیں کر سکتے. اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک آنے والی ساری انسانیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے متنبہ کرتے ہوئے چیلنج کیا اللہ رب العالمین نے اس بات کا. سورہ ملک کی آخری آیت کو آپ پڑھی, آیت نمبر جو 30 ہے سورہ ملک کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین. اس آیت کا ترجمہ آپ جا کر کے پڑھو, اس آیت کا ترجمہ آپ تنہائی میں اکیلے میں پڑھ کر کے دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسا چیلنج کیا اور کیسا سوال کیا انسانوں کو جھجھوڑ دینے والا. اللہ رب العالمین نے کہا قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نافرمان اور یہ سرکش لوگ جو اللہ کے خلاف اللہ کے دشمن بنے ہوئے ہیں ذرا ان سے پوچھو اگر اللہ پانی کو زمین کی سطح میں لے کر کے چلا جائے, زمین کی تہ میں لے کر کے چلا جائے کون ان کا معبود ہے, کون ان کی خدا ہے معبودان باطلا جو ان کی پانیوں کو اوپر لا دے, ان کو ایک قطرہ پانی مل جائے ایک گھوٹ پانی مل جائے. آج دنیا اتنی ترقی کر چکی ہے آپ کو معلوم ہونی چاہیے کتنے ایسے علاقے ہیں جو ہزاروں ہزار فٹ سمجھے بور کھودے جاتے پانی انسان کو نہیں ملتا ہے, پانی انسان کو نہیں ملتا ہے آپ کو معلوم ہونی چاہیے. تو پانی ملنے کی بھی ایک سطح ہے, اس سطح کے حد تک انسان کو پانی ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سطح سے اگر نیچے کر دے تو انسان کو پانی نہیں ملتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چیلنج کرتے ہوئے انسانوں کو متنبہ کیا قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا, اے انسان اپنے آپ کو سنبھالو اپنے آپ کو سدھارو, یہ جو تم حرکتیں کر رہے ہو یہ جو تم کام کر رہے ہو اللہ کی نافرمانی کے, یاد رکھو اس کا تعلق زندگی سے بڑا گہرا ہے. پانی کا تعلق انسان کی عملی زندگی سے بہت گہرا ہے. اگر انسان کی نافرمانیاں بڑھتی ہیں تو آسمان والا بارش کو بھی روکتا ہے, پانی کے لیے تمہیں پریشان ہونا پڑتا ہے. آج دنیا کے اندر سب سے بڑا چیلنج کیا انسانوں کے لیے پانی ہے معلوم آپ کو؟ آج الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم کو بہت آسانی کے ساتھ پانی مل رہا ہے, ہم اس کی تکلیف کو نہیں سمجھ رہے. میرے بھائیوں کتنے ایسے علاقے ہیں کتنے ایسے گاؤں ہیں اللہ اکبر وہاں کے لوگ کئی کئی میل جا کر کے پانی لاتے ہیں پینے کے لیے, پانی کئی کئی میل جا کر کے انہیں پانی لانا پڑتا ہے پینے کے لیے, پانی میسر نہیں ہے. آپ کو معلوم ہوگی کہ تقریباً 4 سال پہلے یا 3 سال پہلے جو ہے نیوز میں پیپر میں یہ بات آئی تھی کہ ساؤتھ افریقہ کا ایک شہر جس شہر کا نام تھا کیپ ٹاؤن تقریباً 4 سال پہلے کی بات ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تقریباً وہاں پر کیپ ٹاؤن شہر کے اندر پورے شہر کے اندر پانی ختم ہو گیا, کہیں پر بھی پانی کے لیے بورڈ ڈالا جاتا پانی نہیں نکلتا. آپ کو معلوم ہو اتنی بڑی آبادی, بڑے بڑے بلڈنگ, بڑی بڑی شہریں, بڑے بڑے روڈ, بڑے بڑے راستے, بڑی بڑی مارکیٹیں, سب کی سب چند دنوں کے اندر میں ویران ہو گئی, پوری کی پوری کیپ ٹاؤن کے شہر چند دنوں کے لیے ویران ہو گئی, پانی نہیں. آج آپ کہیں پر کتنی بڑی بھی بلڈنگ بنا لے اگر پانی نہیں ہو وہاں پر اس کی کوئی ویلو نہیں ہے, پانی نہیں ہے کوئی ویلو نہیں ہے. تو لہذا انسانی زندگی کا انحصار پانی کے اوپر ہے میرے بھائیو. لہذا میں نے آپ کے سامنے جیسے بیان کیا کہ آج بھی پانی کے لیے دنیا کے اندر بہت بڑا جنگ ہونے والا آنے والے وقت میں آپ کو معلوم ہونی چاہیے. آپ خود ہم اور آپ جس کرناٹک کے اندر رہتے ہیں ہمیشہ تمل ناڈو اور کرناٹک کے اندر دیکھتے ہیں پانی کو لے کر کے جھگڑا چھڑا ہوا رہتا ہے, یہ پانی بہت بڑی نعمت ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر ان تعلیمات کو ہمارے سامنے رکھا ہے, لہذا سمجھنے کی ضرورت ہے ہم اور آپ جو یہ گرمی کا سیزن جو چل رہا ہے بارش کی ضرورت ہے, ایسے وقت میں اللہ رب العالمین سے ہم کو آپ کو دعائیں کرنی چاہیے, اپنے گناہوں پہ نادم اور شرمندہ ہونا چاہیے. اس لیے اس کا تعلق میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ بڑا گہرا تعلق جو ہے انسان کی زندگی سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں اس بات کی تعلیم دیتے ہوئے کہا فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا
وَيُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا کہ لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر اپنی گناہوں پہ ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرو, آسمان سے بارش نہ ہو تو سب سے زیادہ تمہیں استغفار کرنا چاہیے, استغفار کے نتیجے میں اللہ آسمان سے بارش نازل کرے گا. اور آسمان سے بارشیں کیوں روکی جاتی ہیں؟ احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ لوگوں تمہارے گناہ اتنے زیادہ ہیں, تمہاری گناہوں کی وجہ سے اللہ اس قدر ناراض ہے کہ تم ایک قطرے پانی کے بھی مستحق نہیں ہو, لیکن اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش کیوں نازل کر دیتا ہے؟ ان بے زبان جانوروں کی وجہ سے, ان بے زبان پرندوں کی وجہ سے, یہ جو زمین پر درخت ہیں, ہریالیاں ہیں, ان کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ, ان کی وجہ سے اللہ تمہیں پانی نصیب کر دیتا ہے, ورنہ تمہاری گناہوں کی وجہ سے تمہیں آسمان سے قطرہ بارش نہ دیا جائے. میرے بھائیو, شریعت نے ہم کو اور آپ کو تعلیم دیا کہ جب کبھی ایسا ماحول پیدا ہو کہ آسمان سے بارش نہ ہو, قحط آ جائے, تو ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا, پوری عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, روتے ہوئے, گڑ گڑاتے ہوئے میدانوں میں جاؤ, صلاۃ الاستسقاء ادا کرو, اور صلاۃ الاستسقاء ادا کر کے اپنی عاجزی اور اپنی انکساری اور اپنی بے بسی کا اظہار کرو اللہ رب العالمین کے سامنے, اپنی بے بسی کا اظہار کرو, پھر دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے آسمان سے بارشیں نازل کرے گا. تو میرے بھائیو, پانی سے متعلق یہ کچھ شرعی تعلیمات تھے, شرعی کچھ مسائل تھے جو میں نے آپ کے سامنے بیان فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم کو اور آپ کو یہ جو پانی اللہ کی نعمت ہے, جو زندگی ہے, اصل زندگی ہے, ان تمام چیزوں کی ہم کو آپ کو حفاظت کرنے کی اللہ رب العالمین توفیق نصیب فرما, اور اس کے ہر قسم کے اسراف سے اور اس کو ضائع کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اما بعد. محترم حضرات, ابھی آپ کے سامنے پانی سے متعلق قرآن اور احادیث کی روشنی میں اس کے بارے میں جو کچھ باتیں بیان کی گئی ہیں, بیان کیا جا رہا تھا. دیکھیے, پانی کے تعلق سے شریعت نے کچھ آداب اور کچھ طریقے ہم کو اس کے استعمال سے متعلق بیان فرمائے ہیں, لہذا ہماری اور آپ کی زندگی میں اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پانی زندگی ہے اور پانی یہ انسان کی ضرورت ہے. تو شریعت نے یہ کہا کہ دیکھو, پانی کے اوپر کبھی بھی کسی انسان کو پابندی نہیں لگانا چاہیے, کیونکہ سب انسان کا حق ہے, پانی سب انسان کا حق ہے. یعنی پانی کے اوپر پابندی لگا کر کے کسی انسان کو نہیں دینا, کسی کو پانی سے روکنا شریعت نے منع کیا, کہا کہ نہیں, ایسا مت کرو, ایسا کرنا تمہارے لیے درست نہیں ہے, بلکہ تم گنہگار ہو جاؤ گے. اللہ رب العالمین کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تین چیزیں ایسی ہیں جس میں ہر انسان کو شرکت ہے, ہر انسان شریک ہو سکتا ہے, ہر انسان کا حق ہے. ایک ہے پانی, دوسرا ہے گھاس, یہ گھاس چارے جو آتے ہیں نا, جیسے آپ کا جانور چڑھتا ہے دوسرے کے جانور کو بھی چڑھنے کا حق ہے. آج یہ چیز نہیں ہے, اس زمانے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیمات دی, گاؤں دیہات میں آج بھی یہ چیزیں باقاعدہ طور پر ضرورت ہیں. اور تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آگ, آگ تو آسانی کے ساتھ آج ہم جلاتے ہیں, آج ہمارے پاس سہولت ہے, اس زمانے کے اندر آگ جلانا بہت مشکل کام ہوتا تھا, جو پتھروں میں مختلف طریقے سے جلایا جاتا تھا, اتنا آسان نہیں ہوتا تھا. تو کہا یہ تین چیزیں جس پر ہر انسان کا حق ہے, بحیثیت انسان ہر انسان کو دینا چاہیے, کسی کو روکنا نہیں چاہیے, کسی کو منع نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح سے شریعت نے پانی کے استعمال کے تعلق سے کہا کہ پانی کو احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے. تم یہ مت سوچو کہ بھائی میرے گھر کے اوپر تین تین ٹینک لگے ہوئے ہیں, میں کتنا بھی استعمال کروں, نہیں, بالکل غلط بات ہے, بلکہ اپنی ضرورت کے تحت ہی استعمال کرو. دوسری مخلوق کو بھی تو ضرورت ہے, دوسرے لوگوں کی بھی ضرورت ہے, اس بات کا خیال کرتے ہوئے پانی کو اپنی ضرورت سے بڑھ کر کے استعمال مت کرو, اسراف مت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کے بڑے اچھے مثال ملتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مد پانی میں وضو کیا, اللہ اکبر, ایک مد پانی. آج اگر آپ اس کو کوانٹیٹی کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تقریباً آدھے لیٹر سے تھوڑا زیادہ ہوتا ہے,
आधे लीटर पानी से थोड़ा ज्यादा है, उस पानी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू किया और एक सा पानी यानी एक सा जो है चार मुद का होता है, उसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, गुस्ल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहू अकबर। आज हमको कम से कम समझिए आधी बकेट पानी एक हाथ धोने के लिए हमको लगता है। आज मस्जिदों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इंतजाम है पानी वगैरह की, हम कितनी नाकदरी करते मेरे भाइयों। अल्हम्दुलिल्लाह इंतजामिया इंतजाम करती है मस्जिद की जो कमेटी होती है कि किसी मुसल्ली को नमाज के लिए या किसी मुसल्ली को टॉयलेट जरूरत के लिए वॉशरूम जाने के लिए किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना हो, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन लोग आकर के यहाँ पर कितना उसको ज़ाया करते हैं। अल्लाह से डरो, अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा इसके मुतालिक। अगर थोड़ी देर के लिए पानी ना हो लोग हंगामा कर देते हैं, पूरी तरह से हंगामा हसरात कर देते हैं, भाई क्या ये भी इंतजाम नहीं है। वलियाज़ुबिल्लाह, अल्लाह से डरो। आप पानी इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल करते हुए वजू करते हुए पैर धोते हुए हम एक हाथ धो रहे हैं, नल खुला हुआ पानी जा रहा जब तक हम फिर दूसरा हाथ धोते हैं उतनी दरमियान में कितनी पानी जाया होता मेरे भाइयों। ये मस्जिद अल्लाह का घर है, इसका मतलब यहाँ पर ये नहीं कि आपसे अगर कोई पूछ नहीं रहा सवाल नहीं कर रहा तो आप जितना चाहो जाया करो। मेरे भाइयों कितनी तकलीफ होती है घर के अंदर अगर पानी ना हो तो कितनी तकलीफ होती है हमारे औरत बच्चों को, कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। लिहाजा अल्लाह के घर में भी हमें इस बात का एहतियात करना चाहिए कि इन बातों का हमको कि हमें ज़रूरत के तहत ही इस्तेमाल करना है, ज़रूरत के तहत ही हमें उसको इस्तेमाल करना है। बिना ज़रूरत ज़ाया करने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। देखिए पानी के ज़रिए से हम तहारत हासिल करते हैं, गुस्ल करते हैं, हम पाकी सफाई लेते हैं। अगर हम नापाक हो जाते हैं तो हम पाकी लेते हैं गुस्ल के जरिए से, और हम इसी तरह से वजू करते हैं इबादत करने के लिए। वजू के बगैर हमारी इबादतें कबूल नहीं होती है। लेकिन वजू के अंदर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक एक आज़ा को एक बार धोना वाजिब है, ज़रूरी है, और ज़्यादा से ज़्यादा एक इंसान तीन बार अपने एक आज़ा को धो सकता है, अपने हाथ को अपने चेहरों को, वो एक बार लाजिम है और तीन बार सुन्नत है। अगर कोई आदमी धोना चाहे तो तीन बार, अगर कोई आदमी एक एक आज़ा को चार बार धोता है पांच बार धोता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसने नाफरमानी की, उसने अच्छा नहीं किया, उसने इसराफ किया। तीन तीन अल्फाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस के अंदर इस्तेमाल किए। देखिए वजू इबादत है, वजू इबादत के लिए किया जाता है, वजू इबादत की इब्तिदा है। लेकिन उसके लिए भी अगर कोई आदमी चार चार बार अपने पैर को धोता है, पांच बार अपने चेहरे को धोता है, पांच बार अपने हाथ को धोता है, कहा कि तीन बार से जायद धोना ये नाफरमानी है, ये अच्छा नहीं किया, ये इसराफ किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। तो मेरे भाइयों हमको आपको इस मामले में अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात को अपनाना चाहिए। और इसी तरह से मेरे भाइयों पानी पिलाना भी बड़ा अजर व सवाब का काम है। नेकी के कामों में बहुत बड़ी नेकी क्या है, पानी पिलाना, बहुत बड़ी नेकी है पानी पिलाना, बहुत बड़ा अजर व सवाब है पानी पिलाना। लिहाजा पानी पिलाते वक्त या पानी पिलाते हुए कोई धर्म और रिलीजन्स का भी कोई शरीयत ने ख्याल नहीं रखा, कोई फ़र्क नहीं किया है। आप अगर एक मुसलमान को भी पानी पिलाते हैं घोट बड़ा अजर व सवाब है आपके लिए, एक हिंदू को पिलाते हैं तो भी बड़ा अजर व सवाब है, एक क्रिश्चियन को पिलाते हैं तो भी बड़ा अजर व सवाब है। चाहे किसी भी मजहब और धर्म से ताल्लुक़ रखने वाला हो, प्यासा है अगर एक घोट पानी आप उसको पिलाते हैं, अल्लाहु अकबर, आपने बहुत बड़ा अजर व सवाब का काम किया है। मेरे भाइयों आपको और हमको ऐसे ऐसे मौसम में अल्लाह ने अगर आपको पैसा दिया है, अल्लाह सहूलत दिया है, तो कम पैसों में ज़्यादा से ज़्यादा और बड़ी से बड़ी अगर नेकी कोई कमा सकता है वो पानी पिला करके। आप देखो गरीब इलाके हैं, बास समझिए सलम इलाके हैं, बास ऐसे इलाके हैं जहाँ पर बहुत सारे मजदूर किस्म के लोग रहते हैं, उन्हें अच्छा और पाक साफ सफा पानी उन्हें मैसर नहीं है। अगर आपको मालूम है आप थोड़ी बहुत रकम इंतज़ाम करके आप वहाँ पर पानी लगा दें, पानी का इंतजाम कर दें आप, देखिए जब तक वो लोग पीते रहेंगे एक एक घोंट पर आपको अजर व सवाब मिलेगा, एक एक घोंट पर अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके हक में अजर व सवाब लिखेगा। आप बड़ी नेकी कमा सकते हैं, इससे बड़ा नेकी और क्या हो सकता है। तो लिहाजा पानी दूसरों को पिलाना, यहाँ तक के इंसानों को ही नहीं बल्कि अगर कोई आदमी जानवरों को भी पानी पिलाता है, चरिंद परिंद को भी पानी पिलाता है, उसके लिए भी अल्लाह ने बड़ा अजर व सवाब रखा है। आपके सामने मैं दलील देता हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वाकया बयान फरमाया कि एक खातून जो बदकार खातून थी, उसने देखा कि एक कुत्ता जो प्यास की वजह से ज़मीन को चाट रहा है, उसे पानी की ज़रूरत थी, प्यास की वजह से वो तड़प रहा था,
उस खातून ने क्या किया, उस कुत्ते को जो पानी पिलाया, ये पानी पिलाना अल्लाह तबारक व ताला को इतना पसंद आया कि उस जानी के जिना के गुनाह को अल्लाह ने माफ कर दिया और अल्लाह ताला ने उसको जन्नत के अंदर दाखिल फरमाया। अल्लाह, कितना बड़ा काम है। जबकि आप देखेंगे कि शरीय एतबार से कुत्ता को शरीयत ने मारने का हुक्म दिया, जिस जानवर को मारने का हुक्म दिया गया हो उस जानवर को पानी पिलाने पर इतना बड़ा अजर सवाब है, तो चीजा इंसानों को पानी पिलाना कितना बड़ा सवाब का काम है, इंसानों को पानी पिलाना कितना बड़ा अजर सवाब का काम है। एक घोट पानी अगर इंसान के अंदर जाता है, इसलिए शरीयत ने ठंडे पानी की बड़ी अहमियत बयान फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के ताल्लुक से हजरत अली से लोगों ने सवाल किया कि आप लोग अल्लाह के रसूल से कैसी मोहब्बत करते थे, तो हजरत अली रजी अल्लाह उन्होंने क्या कहा, हम मौसम गर्मा में ठंडा और मीठा पानी की जैसी इंसान को जरूरत होती है उससे ज्यादा मोहब्बत हम अल्लाह के रसूल से करते थे। तो देखिए मोहब्बत की मिसाल आप किससे दे रहे हैं, ठंडे और मीठे पानी जो कि इंसान को गर्मी के वक्त में, शिद्दत के वक्त में इंसान को जरूरत होती है, ऐसे उससे भी ज्यादा हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते थे। तो मेरे भाइयों, हम और आप इन तालीमात को अपनी जिंदगी के अंदर अपनाएं और अल्लाह तबारक व तआला से हम यही दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन जो पानी की जो नेमत है उस नेमत की नाकदरी ना करें। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन, मौसम बहुत गर्म है और बड़ी शिद्दतें हो रही हैं गर्मी की, हर तरफ से लोग परेशान हैं, अल्लाह की मखलूकात परेशान है, अल्लाह ताला तो आसमान से रहमत की बारिश नाजिल फरमा, हर जगह लोगों को सुकून और इत्मीनान नसीब फरमा। اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريئا عاجلا غير آجل اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريئا। اللہ تعالیٰ تو ہم پیاسے ہیں, ہم تیری مخلوق ہیں, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور اپنے رحم و کرم سے اللہ تو بارش کے, رحمت کے اللہ تو قطروں کو نازل فرما دے پروردگارہ, اور ہمارے اوپر تو اپنے غیظ و غضب کو اللہ تو اپنے فضل سے اللہ تو ختم کر کے معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمارے درمیان جو تیرے بے زبان مخلوقات ہیں ان کے ذریعے سے تو کم سے کم ہمارے درمیان تو بارش کے قطروں کو نازل فرما, اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانی مصیبت سے اللہ تعالیٰ جو پانی کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ ان چیزوں میں اللہ مبتلا نہ کر, اللہ ہماری حفاظت فرما, ساری انسانیت کو جہاں کہیں بھی جس جگہ بھی اللہ پانی کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ تو وہاں پر پانی کو مکمل فرما اور پانی کو وہاں کے مقدار اور ضرورت کے تحت اللہ تعالیٰ نازل فرما دے, آمین۔ میرے بھائیوں ایک دو اعلان ہے, ایک دو اعلان کہہ کر اپنی بات کو میں ختم کروں گا۔ سب سے پہلی بات آخر میں یہ ہے کہ ابھی موسم گرما یعنی سمر ویکیشن چل رہے ہیں, ہر طرف آپ دیکھ رہے ہیں, اور اب الحمدللہ بہت سارے اسکول اور کالجز کے رزلٹ وغیرہ بھی آ گئے ہیں, جیسے کہ کل 10th کا رزلٹ آیا اسٹیٹ لیول کا, آپ نے دیکھا الحمدللہ جس نے جیسی محنت کی اس کو اس کا نتیجہ ملا۔ اب بہت سارے ماں باپ جو ہیں پریشان ہیں اس معاملے میں کہ اپنے بچوں کا ہم فیوچر کیا کریں, کہاں ڈالیں, کس کالج میں ڈالیں, کیا کریں۔ جہاں پر آپ دنیا سے متعلق فیوچر کے بارے میں آپ سوچ رہے ہیں کہ اپنے بچوں کو میں کس کالج میں ڈالوں, کہاں ڈالوں, سوچ سمجھ کر کے آپ ڈیسیزن لیں۔ جہاں پر آپ کے بچوں کا فیوچر اور مستقبل بہتر ہو وہیں پر آپ کو یہ بھی سوچنا ہے کہ دینی تعلیم کے لیے ہم کہاں اپنے بچوں کو ڈالیں, دینی تعلیم کی بھی آپ فکر کیجئے اپنے بچوں کو۔ تو الحمدللہ شریعت نے ہم کو آپ کو اس بات کا حکم دیا, طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم, دینی تعلیم اپنے بچوں کو دینا, آپ کا سیکھنا ہمارا سیکھنا واجب ہے, ضروری ہے۔ میرے بھائیوں اپنے بچوں کو اگر آپ دینی تعلیم دو گے تو یہ بچہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ اگر آپ نے دنیا کی بڑی بڑی ڈگریاں تو دی لیکن دینی تعلیم, قرآن نہیں پڑھنے آتا, چند دعائیں معلوم نہیں ہے, نماز کا طریقہ معلوم نہیں ہے, غسل کا طریقہ معلوم نہیں ہے, میرے بھائیوں یہ اولاد آپ کے لیے مصیبت بنے گی۔ اور کتنی افسوس کی بات ہے اس ماں باپ کے لیے جس ماں باپ کا اولاد کل کے دن اس کے جنازے کی نماز نہ پڑھا سکے, کتنی افسوس کی بات ہے۔ لہذا اپنے اولاد کو اس لائق اگر بنانا چاہتے ہو تو دینی مدرسوں میں اپنے بچوں کو ڈالو۔ لہذا الحمدللہ ہماری اس مسجد کے ماتحت اس کے انڈر میں جو مدرسہ دار الخیر مدرسہ چل رہا ہے بچوں کا, شام میں تقریباً 2 بیچز ہوتی ہے, تو لہذا ایڈمیشن اوپن ہے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو آپ داخل کراؤ, ایڈمیشنس اوپن ہیں, ایڈمیشن چل رہے ہیں, اور مدرسے کو بڑا کرنے کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں اوپر بھی الحمدللہ کام وغیرہ سب چل رہے ہیں, تو لہذا اپنے بچوں کو آپ داخل کراؤ تاکہ آپ کے بچے قرآن حدیث فقہ عقیدہ ساری کی ساری چیزوں کا الحمدللہ وہ سیکھ سکیں۔ تو اپنے بچوں کو آپ ایڈمیشن کرائیں, ایڈمیشن اوپن ہے, جون سے انشاءاللہ مدرسہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ, فارم وغیرہ آپ آفس سے حاصل کر سکتے ہیں۔ میرے بھائیو دوسرا اعلان یہ ہے کہ کوئی ایک بچہ تقریباً
छोटी उम्र का उसका ऑपरेशन है हार्ट का, आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि आप उनके हक़ में दुआ करें कि अल्लाह ताला उसके ऑपरेशन को कामयाब बनाए और अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाए और जो भी बीमार है अल्लाह उन तमाम को शिफाए आजिला कामिला नसीब फरमाए। और मेरे भाइयों, मस्जिद का जिस तरह से आप हर जुमा ताउन करते हुए आए हैं, आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि आप जाते हुए ज़्यादा से ज़्यादा ताउन कीजिए, आपके दिव्य माल को अल्लाह कबूल फरमाए और बकिया माल में अल्लाह खैर बरकात अता फरमाए। आमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى عزوة وأهم وأكبر.